سردار محمد سبتین خان انتخابی نشان بلہ حلقہ پی پی 88 نامزد امیدوار پاکستان تحریک انصاف ہاتھ میں تو ہاتھ دے تحریک ہے انصاف کی انصاف کا صاحب زادہ محمد منیب سلطان قدی نشین آستانہ عالیہ سخی سلطان باہو نے سردار محمد سبتین خان پاکستان تحریک انصاف کی حمایت کا اعلان کر دیا ہے صاحب زادہ سید نظام الدین جامی صاحب آستانہ عالیہ گولہ شریف پیر طریقت رہبر شریعت پیر حمید الدین سیالوی آستانہ عالیہ سیال شریف نے پاکستان تحریک انصاف کی حمایت کا اعلان کر دیا ہے Yo, naughty parliamentarian, Darbari and Jayala. Next up, Adiala. Rok sako to rok lo, tabdili aayi re. Tabdili aayi re, tabdili aayi re. Bhuka lagar... Sardar Mohammad Sabtain Khan, Intikhabi Nishan Palla, Halka PP 88 Namzud Umidwar, Pakistan Tehrik-e-Insaf. Rok sako to rok lo, tabdili aayi re. پاکستان تحریک انصاف گندیاں تحصیل پپلا اب صرف عمران خان اب صرف عمران خان بلے پہ نشان اب صرف عمران خان ہمارا ووٹ صرف بلے کا صرف عمران خان اب صرف عمران خان بلے پہ نشان اب صرف عمران خان اب صرف عمران خان بلے پہ نشان اب صرف عمران خان بلے